अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन अस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिल अंबिया'i वल मुरसलीन नबीना मुहम्मदिन व अला आलिहि व सहबिहि अजमईन। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। वलक़द यस्सरनल क़ुरआन लिज़्ज़िक्रि फ़हल मिन मुद्दकिर। सदक़ल्लाहुल अज़ीम। रब्बि इश्रह ली सदरी वयस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली या क़विय्यु या ज़िल अर्शिल मजीद। रब्बि यस्सिर वला तुअस्सिर वतम्मिम बिल खैर। हाज़िरीन किराम, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि तआला व बरकातुहू। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के फ़ज़्ल व करम से आज हम अपना लेक्चर नंबर 13 शुरू करेंगे। और लेक्चर नंबर 13 में आज हम शुरू करेंगे मुरक्कब ताम के बारे में, जिसको हम इंग्लिश में सेंटेंस कहते हैं, उर्दू में जुमला कहते हैं। अभी तक जो हमने पढ़ा उसमें हमने ये जाना कि मुरक्कब जब हम बात करते हैं, मुरक्कब कहते हैं एक से ज़्यादा यानी दो या दो से ज़्यादा मुफरदात को जब आपस में मिलते हैं उसको हम कहते हैं मुरक्कब यानी कंपाउंड। अब हमने ये जाना कि इस कंपाउंड की दो किस्में हैं, या तो हमारे पास मुरक्कब नाक़िस है जैसा कि आप यहाँ देख रहे हैं, और मुरक्कब नाक़िस को हम इनकम्प्लीट सेंटेंस कहते हैं या फ्रेज कहते हैं। वजह इसकी ये है कि जब हमारे पास मुफरदात मिल जाए और उनके मिलने से हमें मुकम्मल मफहूम या मुकम्मल माने ना हो, उस वक्त उसको हम कहते हैं मुरक्कब नाक़िस। और हमने पिछले लेक्चर्स में, पिछले दुरूस में मुरक्कब नाक़िस की अक़साम के बारे में पढ़ा कि इसके 4 किस्में हैं। मुरक्कब तौसीफ़ी, जिसमें एक मौसूफ़ होता है और उसकी सिफत होती है। फिर हमने पढ़ा मुरक्कब इज़ाफ़ी, जिसमें एक इसम को दूसरे इसम के साथ रिलेशनशिप ज़ाहिर की जाए, इजाफ़त दी जाए। तीसरा हमने पढ़ा था मुरक्कब इशारी, जिसमें इसम इशारा का इस्तेमाल हो, और इसम इशारा के बाद जो इसम इस्तेमाल होता है उसको हम कहते हैं मुशारुन इलैह। और फाइनली हमने चौथा किस्म जो पढ़ा था मुरक्कब नाक़िस का, वो था मुरक्कब जारी, जिसमें हर्फ जर इस्तेमाल होता है, हुरूफ जारा इस्तेमाल होते हैं, और हुरूफ जारा के बाद जो इसम इसमें अवेलेबल होता है या जो इसम आता है उसको हम मजरूर कहते हैं। तो हर्फ जर आने की वजह से जो इसम है वो जरी हालत में आ जाता है, इसीलिए इसको कहते हैं मुरक्कब जारी। इन तमाम मुरक्कबात को हमने पढ़ा था और इनके कवायद हमने पढ़े थे पिछले 4-5 लेक्चर्स में पूरे डिटेल्स के साथ। आज हम मुरक्कब की दूसरी किस्म पढ़ेंगे जिसको हम कहते हैं मुरक्कब ताम। और मुरक्कब ताम को ही असल में जुमला कहते हैं, यानी जिस तरह हम उर्दू में जुमला कहते हैं, ऐसे मुरक्कब को जिससे ज़ाहिर करने के बाद, बयान करने के बाद एक मुकम्मल मानी हमारे पास आ जाता है, इसी तरह अरबी में भी मुरक्कब ताम उस मुरक्कब को कहते हैं जिसमें आप देखेंगे कि पूरे का पूरा मानी निकल आता है। ठीक है, तो आज हम मुरक्कब ताम पढ़ेंगे और ये समझेंगे कि मुरक्कब ताम जो है, या जिसको हमने जुमला नाम दिया था, इस जुमले के क्या कायदे हैं और ये कैसे इस्तेमाल होता है अरबी अल्फाज में। और अब इंशाअल्लाहुल मुस्तआन इस मुरक्कब ताम को शुरू करने के बाद अब आप खुद देखेंगे कि आप कितना अच्छी तरह से कुरान मजीद के अल्फाज को जान सकते हैं और उसके तर्जमे को अच्छी तरह से खुद ब खुद मतलब बयान कर सकते हैं, समझ सकते हैं। तो आज का जो लेक्चर हमारा है वो मुरक्कब ताम यानी जुमले पर है। मुरक्कब ताम की डेफिनेशन अगर हम जाने तो उसको कहते हैं मुरक्कब ताम कम अज कम दो ऐसे अल्फाज का मुरक्कब है, दो ऐसे मुरक्कब मफरादात का मुरक्कब है जिसका मफहूम मुकम्मल हो, यानी जिसका पूरा माने हमारे सामने आ जाता हो, इसीलिए इसको मुरक्कब ताम कहते हैं। ताम का अरबी मतलब जो है उसको कहते हैं मुकम्मल, यानी इसको इसलिए मुरक्कब ताम कहते हैं क्योंकि हमारे पास जो मफहूम है या जो तर्जुमा है वो मुकम्मल आ जाता है। और जैसा मैंने आपके सामने अर्ज किया कि मुरक्कब ताम का ही दूसरा नाम जुमला है। और उर्दू में जब हम जुमला बयान करते हैं तो आपको पता है कि आखिर में या तो हम है लगाते हैं लगाते हैं, हूँ लगाते हैं, इस तरह हम एक जुमले को ख़त्म करते हैं। जैसे मैं आपके सामने अभी
जुमले बयान कर रहा हूं और आप देख रहे हैं कि लास्ट में या तो मैं हूं लगा रहा हूं या है लगा रहा हूं या हैं लगा रहा हूं, तो इससे क्या है कि इससे हमारे पास एक जुमला मुकम्मल हो जाता है। अरबी में कैसे हम जुमला बनाएं, इसके क्या कायदे हैं, इसको हम थोड़ा देर के बाद जानेंगे। सबसे पहले हम ये जानेंगे कि जिस तरह मुरक्कबी नाकिस की 4 किस्में हैं, मुरक्कबी ताम की क्या कोई किस्म है? तो जवाब है यस। जुमले की या मुरक्कबी ताम की हमारे पास अरबी में 2 किस्में हैं। जुमला या तो जुमला इस्मिया होगा, जुमला इस्मिया मतलब ऐसा जुमला जो इस्म से शुरू हो। कोई भी किसी भी इस्म से अगर कोई हमारे पास जुमला शुरू हो जाता है, आम फहम माने समझ लीजिए, उसको हम कहते हैं जुमला इस्मिया, यानी वो जुमला जो इस्म से शुरू हो। जबकि दूसरा जो जुमला है या मुरक्कबी ताम की जो दूसरी किस्म है, उसको कहते हैं जुमला फेलिया। और जुमला फेलिया किसको कहेंगे? बहुत आसान याद रखना है, वो जुमला जो फेल से शुरू हो। जुमला इस्मिया जो इस्म से शुरू हो और जुमला फेलिया जो फेल से, काम से शुरू हो। मिसाल के तौर पर यहां पर हमारे पास एक जुमला लिखा हुआ है इस्मिया, अल वलदु सालिहुन, तर्जुमा लड़का नेक है। अब देखिए पूरा तर्जुमा मैंने किया, लड़का नेक है। कि कैसे मैंने तर्जुमा किया मैं अभी आपको बताऊंगा, मगर इससे पहले आप ये जानिए कि सबसे पहले इसमें हमने लड़के के बारे में जाहिर किया। तो लड़का क्या है? ये एक इस्म है। तो हमने जो भी जुमला इस्म से शुरू किया उस जुमले को हम कहते हैं जुमला इस्मिया। बहुत आसान। दूसरी मिसाल यहां पर है जुमला फेलिया की। तर्जुमा अरबी का एक हम जुमला लेंगे, ज़हबल वलद, लड़का गया या लड़का जाता है। ठीक है, जाता है इसे बेहतर तर्जुमा है लड़का गया, क्योंकि ज़हाबा जो है ये हमारे पास मतलब माजी का जुमला है, लड़का गया। तो आप देखिए इसमें क्या है कि इसमें जाने की सिफत है, या हम ये कह सकते हैं गया लड़का, यानी काम का जिक्र है। ठीक है ना? तो ये जो काम का जिक्र है, तो काम से जो हमारे पास अरबी हमारे पास जो जुमला शुरू हुआ उस जुमले को हम कहते हैं जुमला फेलिया। बहुत आसान है। जुमला इस्मिया वो जुमला जो इस्म से शुरू हो, जुमला फेलिया वो जुमला जो फेल से शुरू। तो अरबी में आप देखिए ज़हाबा जो है ये अरबी का मतलब फेलिया लफ्ज़ है, फेलिया कलिमा है, जबकि अल वलदु ये इस्मिया कलिमा है। तो इस्मिया से शुरू होगा तो जुमला इस्मिया, फेल से शुरू होगा तो जुमला फेलिया। तो हम आम माने में हम ये अब जानेंगे कि जुमले की अरबी में 2 किस्में हैं, जुमला इस्मिया और जुमला फेलिया। अब कायदे क्या है, रूल क्या है जुमला इस्मिया के? आपने देखा जुमला इस्मिया उस जुमले को कहते हैं जो इस्म से शुरू हो, और जुमला फेलिया उस जुमले को कहते हैं जो फेल से शुरू। अब मिसाल के तौर पर जुमला इस्मिया की अगर हम बात करें, जैसा कि इस बॉक्स में भी लिखा हुआ है, जुमला इस्मिया जो है इसके 2 अज्जा है, मेनली इसके 2 अज्जा है, यानी इसके 2 पार्ट्स हैं। सबसे पहले पार्ट को, जुमला इस्मिया को हम कहते हैं मुब्तदा। मुब्तदा उर्दू में मुब्तदा, जिससे कोई चीज इब्तिदा हो, जिससे कोई चीज शुरू हो, तो उसको कहते हैं मुब्तदा। और दूसरा पार्ट जो जुमला इस्मिया का है उसको कहते हैं खबर। मुब्तदा प्लस खबर, ये दोनों चीजें मिलने के बाद जो हमारे पास जुमला बन के आता है उस जुमले को हम कहते हैं जुमला इस्मिया। जैसे मिसाल के तौर पर इस जुमले में अल वलदु मुब्तदा है, जबकि सालिहुन उसकी खबर है। अल वलदु सालिहुन, लड़का नेक है, ये पूरे का पूरा जुमला इस्मिया बन गया। जबकि जुमला फेलिया में मैंने आपको बताया ये फाइल से शुरू होता है ज़हाबा, और मफूल उसके साथ मिल जाता है, यानी फाइल काम करने वाला, या फेल से शुरू होता है, उसके बाद मफूल उसके साथ मिल जाता है। तो फेल, फाइल प्लस मफूल, ये तीनों चीजें मिलने के बाद हमारे पास जो जुमला बनता है उसको कहते हैं जुमला फेलिया। ठीक है, तो अभी हम जुमला फेलिया को नहीं उठाएंगे क्योंकि ये पूरा एक लेक्चर है, पूरा एक सीरीज ऑफ लेक्चर्स है, इसको हम आखिर में उठाएंगे। हमारा जो अब 1, 2, 3, 4 लेक्चर्स में जो अब मौजू चलेगा
वो सिर्फ जुमला इस्मिया के ऊपर होगा। यानी आम फहम आप ये मान लीजिए कि कुरान मजीद में या तो हमारे पास मुरक्कबी नाकिस होंगे 4 किस्में, या तो हमारे पास मुरक्कबी ताम होंगे। अगर मुरक्कबी ताम हमारे पास है, या तो जुमला इस्मिया हमारे पास मिलेगा, या हम जुमला फेलिया देख सकते हैं। बस इतना आपको कुरान मजीद में जो अल्फाज है वो आप देखेंगे। इंशाल्लाह एडवांस क्लास में हम इसकी प्रैक्टिस आपको कराएंगे, और इस बेसिक कोर्स में भी हम बीच बीच में उसकी आपको प्रैक्टिस कराएंगे कि कैसे आप जानेंगे कि ये जो आयत है इसमें जुमला फेलिया या जुमला इस्मिया कौन है, कहाँ है और कैसे है। ठीक है, तो बस ये चीज हमें याद रखना है कि कुरान मजीद में हमारे पास या जुमला इस्मिया आएंगे या जुमला फेलिया आएंगे। तो अब हम जुमला इस्मिया को उठाएंगे। जैसा कि मैंने आपके सामने बताया कि जुमला इस्मिया जो है इसके 2 अज्जा हैं, 2 पार्ट्स, यानी 2 पार्ट इसके हैं। तो पहला पार्ट जो इसका है उसको हम कहते हैं मुब्तदा। जैसा कि आप यहां देख रहे हैं, मुब्तदा किसको कहेंगे? मुब्तदा ऐसा कोई इस्म होता है जिससे जुमले की इब्तिदा हो रही हो। यानी जुमला इस्मिया में जो पहला पार्ट है वो भी एक इस्मी होता है और जिससे उस जुमले की इब्तिदा होती है, इसीलिए इसको कहते हैं मुब्तदा। मुब्तदा मतलब शुरू करने वाला, मुब्तदा। ठीक है, और मुब्तदा के बाद जो दूसरा पार्ट होता है जुमला इस्मिया का, उसको हम कहते हैं खबर। तो खबर क्या होता है? ऐसा इस्म जो मुब्तदा के मुतल्लिक कोई खबर हमें फराहम करे, उसको हम कह सकते हैं खबर। अब मिसाल के तौर पर आपके सामने एक मिसाल है। एक हमारे पास जुमला इस्मिया है, ज़ाइदुन क़ाइमुन, ज़ाइदुन क़ाइमुन, ज़ैद खड़ा है। अब देखिए ज़ैद खड़ा है, ज़ैद जो इसमें है ये मुब्तदा है, तो ज़ैद से इब्तिदा हो गई इस जुमले की, और इसके बारे में जो खबर हमें आ रही है वो ये है कि ज़ैद खड़ा है। ये खड़ा होना जो इसके बारे में, ज़ैद के बारे में हमें इंफॉर्मेशन मिली, इसको हम कहते हैं ये खबर है। सो ज़ैद मुब्तदा है जबकि क़ाइमुन इसकी खबर है। मुब्तदा प्लस खबर मिलके हमारे पास जुमला इस्मिया बन जाता है। और आपने देखा कि जुमला इस्मिया की इब्तिदा जो है वो इस्म से शुरू होती है। ज़ैद चूंकि इस्म है इसलिए इसको हम कहेंगे जुमला इस्मिया। बहुत आसान याद रखना है। अब थोड़ा सा हम इसको मजीद तफसील के साथ पढ़ेंगे। जैसा मैंने आपके सामने अर्ज किया कि जुमले की जो इब्तिदा है जुमला इस्मिया की, उसको हम मुब्तदा कहते हैं। और अमूमन जो मुब्तदा होता है, अमूमन, अमूमन मतलब ज्यादातर, मैक्सिमम, मैक्सिमम टाइम्स जो मुब्तदा होता है, हमेशा याद रखना चाहिए वो मारिफा होता है। मारिफा जिसे हम पता है प्रॉपर नाउन, मारिफा मतलब वो प्रॉपर होता है। ठीक है, मारिफा मीन्स प्रॉपर नाउन होता है। जैसे आपने यहां देखा जाइदुन, जाइदुन किसी का नाम है, ये प्रॉपर नाउन। ठीक है, जबकि खबर जो है वो अमूमन नकिरा होती, खबर अमूमन नकिरा होती है। यानी जिस तरह हमारे पास एक प्रॉपर नाउन होता है और हमारे पास एक कॉमन नाउन होता है, आप ये समझ लीजिए कि मुब्तदा जो है ये प्रॉपर नाउन होता है जबकि उसकी खबर जो है ये कॉमन नाउन होती है। और ये चीज मैक्सिमम, यानी ज्यादातर ज्यादा आप जुमले जो इस्मिया देखेंगे तो यही रूल वो फॉलो करेंगे। तो जब आप मुब्तदा को प्रॉपर बनाएंगे और उसकी खबर को आप कॉमन बनाएंगे, यानी मारिफा नकरा बनाएंगे, तो आखिर में ये है, हूं, हैं, ये खुद ब खुद आ जाता है। अरबी में है, हूं, है के लिए कोई खास लफ्ज नहीं है, याद रखना चाहिए। ये तभी बनता है जब हम मुब्तदा के रूल फॉलो करते हैं और खबर के रूल फॉलो करते हैं। क्या रूल है? नंबर 1 रूल ये हुआ कि मुब्तदा जब आप देखेंगे, अमूमन जो मुब्तदा है वो मारिफा होगा जबकि खबर जो है अमूमन वो नकिरा होगी। जैसे यहां पर आपने जुमला देखा ज़ाइदुन क़ाइमुन, ज़ैद जो है ये मारिफा इस्म है क्योंकि ये इसमें अलम है, किसी का नाम है। जब भी किसी का नाम हम लेते हैं तो वो प्रॉपर नाउन बन जाता है। और जबकि क़ाइमुन जो है, क़ाइमुन ये नकिरा है क्योंकि क़ाइमुन का मतलब है खड़ा, ये नकिरा है। ठीक है, अगर इससे पहले अलिफ लाम होता तो ये मारिफा बन जाता, मगर अलिफ लाम चूंकि है नहीं और आखिर में आप देख रहे हैं 2 पेज भी है,
تو قائم جو ہے یہ ہمیں پتہ چلا یہ نکرہ ہے، زید معرفہ، قائم نکرہ، زید ہمارے پاس ہے مبتدا، قائم ہمارے پاس ہے خبر. تو مبتدا خبر اس کا جو رول بن کے آ گیا، معرفہ نکرہ کا کمبینیشن آ گیا، تو آخر میں خود بخود ہے کا ترجمہ مل جاتا ہے. زید کھڑا ہے، یہ جو لاسٹ میں ہے آیا یہ اس وجہ سے آیا کیونکہ زید معرفہ ہے جبکہ قائم نکرہ ہے. جلال صاحب آپ کو کوئی سوال ہے تو آپ پوچھ سکتے ہیں. یہ آپ جیسے بتا رہے ہیں جملہ اسمیہ، جی اسمیہ معنی کسی چیز کا نام، جیسے آپ نیچے کا جو آپ نام دے رہے ہیں جیسے زید کھڑا ہے، جی وہاں پہ ابھی آپ نے جو پہلا جو جملہ اسمیہ کیا ولد الصالح، اب یہ ولد یہاں پہ اسم تو نہیں آ رہا ہے، یہ تھوڑا کنفیوزنگ. جی بہت اچھا آپ نے جو بتایا. میں نے آپ کے سامنے یہ بتایا کہ جملہ اسمیہ جو ہوتا ہے وہ اسم سے شروع ہوتا ہے، اور آپ کو میں نے ایک بار بتایا تھا پہلی کلاسز میں کہ اسم کی جو انڈیکیشن ہے نا، کوئی بھی آپ کے پاس لفظ آ جاتا ہے آپ کو کیسے پتہ یہ چلے گا کہ یہ اسم ہے، حرف ہے یا فعل ہے. اسم کو جاننے کے لیے آپ یاد دیکھ لیجئے، یا تو الف لام لگا ہوگا اس لفظ پر، دیکھیں یہ الولد ہے نا، یا تو الف لام لگا ہوگا یا آخر میں تنوین ہوگی، دونوں ایک ساتھ نہیں ہوں گے، یاد رکھیے گا، یا الف لام ہوگا یا آخر میں تنوین ہوگی. اب دیکھیں اس جملے میں الولد جو ہے الف لام لگا ہے نا، تو آپ سمجھیے گا کہ یہ اسم ہے، الولد اسم ہے، ٹھیک ہے. اور صالحن میں آخر میں تنوین ہے تو صالحن بھی اسم ہے. ٹھیک ہے، سمجھ رہے میری بات آپ جلال صاحب؟ بالکل جی سر. تو ہمارے پاس اب دو اسم کا مجموعہ ہے، یعنی الولد بھی مفرد ہے، صالحن بھی مفرد ہے. اور جب مفرد مل جاتا ہے ہمیں پتا ہے کہ اس کو ہم مرکب کہتے ہیں، کیونکہ کافی لیکچر سے ہم یہ پڑھتے آ رہے ہیں کہ مرکب. اور اس مرکب کو جو کہ آج ہم نے شروع کیا اس کو کہتے ہیں مرکب تام، مکمل مرکب. اسی کو ہم سینٹنس بھی کہتے ہیں. اب سینٹنس کو یا جو اس سے پہلے ہم نے پڑھا مرکب ناقص، اس میں کیا فرق ہے؟ میں نے آپ کو بتایا تھا مرکب ناقص کا مکمل ترجمہ نہیں نکلتا. جیسے اس میں ہم نے پڑھا تھا الولد الصالح، نیک لڑکا. بس نیک لڑکا جو ہے وہ جملہ نہیں ہے کیونکہ اس کے آخر میں ہے، ہیں یا ہوں نہیں ہے، جبکہ جملے کے آخر میں ہمیشہ یا تو ہے لگا ہوگا یا ہیں لگا ہوگا یا ہوں لگا ہوگا. اردو میں جب ہم بات کرتے ہیں اگر ہم پڑھیں گے الولد الصالح تو اس کا ترجمہ ہے نیک لڑکا، مگر اگر ہم نے پڑھا الولد صالح اس کا ترجمہ بن جاتا ہے لڑکا نیک ہے. اب آپ بتا سکتے ہیں کہ یہ ہے کہاں سے آ گیا؟ اسی کو میں سمجھا رہا ہوں کہ جملہ اسمیہ کے دو قاعدے ہیں، ٹھیک ہے. پہلا قاعدہ یہ ہے کہ اس کا جو پہلا پارٹ ہے جس کو ہم مبتدا کہتے ہیں وہ عموماً آپ دیکھیں گے وہ معرفہ ہوگا. اب دیکھیں ولدن جو ہے وہ معرفہ نہیں ہے، ولدن کو معرفہ بنانے کے لیے الف لام لگائیں گے. جب ہم نے الف لام لگایا تو آخر میں ایک تنوین غائب ہو گئی، ولدن بن گیا الولد، مگر ال لگانے سے وہ معرفہ بن گیا، وہ پراپر بن گیا. عربی میں جب ال لگا ہوگا تو وہ پراپر بن جاتا ہے. ٹھیک ہے جلال صاحب، جزاک اللہ. یہ ہو گیا پہلا پارٹ جس کو ہم کہتے ہیں مبتدا. اب دیکھیے جو دوسرا پارٹ ہے صالحون، جو اس کی خبر ہے، اس لڑکے کی جو خبر ہے وہ صالحون ہے. صالحون جو ہے وہ عموماً نکرہ ہوگا، اور یہ آلریڈی نکرہ ہے، کامن ہے، کیونکہ صالحون آخر میں دو پیش لگنے سے وہ خود بخود ایک کامن ناؤن بن جاتا ہے. تو آپ دیکھیں مبتدا ہمارے پاس پراپر ناؤن ہے یا جس کو ہم نے کہا یہ معرفہ ہے، اور صالحون ہمارے پاس نکرہ ہے. یہ معرفہ نکرہ کا کمبینیشن جو ہے اس کی وجہ سے آخر میں اس کا ترجمہ ہے آتا ہے، لڑکا نیک ہے. یہ ہے آ گیا ترجمہ جب ہم نے معرفہ اور نکرہ کا کمبینیشن کر دیا. معرفہ نکرہ کمبینیشن دو اسموں کا، یہ ہمارے پاس جملہ اسمیہ بن جاتا ہے. ٹھیک ہے جلال صاحب. اب ایک اور مثال یہاں دیکھ لیجیے، زید قائم. اب یہ بتا سکتے تھے کہ الف لام زید پہ لگنا چاہیے، مگر زید تو پہلے سے معرفہ ہے نا. زید کسی کا نام، جیسے آپ کا نام جلال ہے، میرا نام خالد ہے،
ہم آلریڈی پراپر ناؤن ہے. جب بھی کسی عام انسان کو یا عام شخص کو آپ نے نام دے دیا وہ خود بخود پراپر بن گیا. ٹھیک ہے. اور عربی میں جب پراپر بن جاتے ہیں تو آخر میں اگر تنوین بھی ہو تو کوئی فرق نہیں پڑتا. تو زائدن یہاں پر ہمارے پاس مبتدا ہے. قائمن کھڑا ہے اس کی خبر ہے. قائمن بھی اسم ہی ہے کیونکہ آپ نے کیسے جانا اسم ہے, آخر میں دو پیش ہے نا, میں نے آپ کو بتایا تھا اسم کیسے جانے. تو دونوں جو ہے یہ اسم ہے. اب قائمن جو ہے یہ نکرہ ہے جبکہ زائدن معرفہ ہے. معرفہ نکرہ کی کمبینیشن کی وجہ سے آخر میں ہے آ گیا. اگر دونوں معرفہ ہوتے, یاد رکھیے گا, اگر دونوں معرفہ ہوتے یا دونوں نکرہ ہوتے اس وقت یہ جملہ نہیں بنتا, یہ مرکبی توصیفی بنتا. کیونکہ مرکبی توصیفی میں ہم نے پڑھا, کیا پڑھا تھا کہ اس میں ایک اسم کی صفت جو ہوتی ہے اور دوسرا موصوف بنتا ہے اور وہ چاروں اعتبار سے فالو کرتے ہیں رولز کو. اگر یہ معرفہ ہوگا, پہلا اسم معرفہ ہوگا, دوسرا بھی معرفہ ہوگا. اگر پہلا اسم نکرہ ہوگا دوسرا بھی نکرہ ہوگا. جبکہ جملہ اسمیہ کا ڈفرنس کیا ہے مرکبی توصیفی سے, وہ یہ ہے کہ جملہ اسمیہ میں پہلا حصہ, پہلا اسم مبتدا ہوتا ہے جو کہ عموماً معرفہ ہوتا ہے, جبکہ دوسرا حصہ اس کو خبر کہتے ہیں جو کہ عموماً نکرہ ہوتا ہے. تو معرفہ نکرہ کے کمبینیشن سے وہ مرکبی توصیفی نہیں رہتا بلکہ وہ جملہ بن جاتا ہے, جملہ اسمیہ بن جاتا ہے, اور اس کے آخر میں خود بخود ہے آ جاتا ہے. زید کھڑا ہے, زید کھڑا ہے. میں اپنی بات سمجھا رہا ہوں جلال صاحب؟ جزاک اللہ صاحب. کوئی اور چیز جو ابھی تک کلیئر ہوگا ابھی بات چلے میرا جو اس میں کیا ہوگا, جی اس میں کیا ہوگا کہ ابھی بہت سارے جب آپ کے سامنے جملے آئیں گے نا, یہ تو میں ابھی آپ کو صرف رول بتا رہا ہوں اس سلائیڈ میں تاکہ آپ کو پتا چلے کہ آج ہم نے مرکب تام شروع کیا. مرکب تام کہتے ہیں مکمل جملے کو, اور عربی میں ہمارے پاس دو ہی قسم کے جملے ہیں, یا تو جملہ اسمیہ ہے یا جملہ فعلیہ ہے. جملہ فعلیہ ابھی نہیں اٹھائیں گے, وہ لاسٹ میں ہم اٹھائیں گے. ابھی ہم صرف فوکس کریں گے جملہ اسمیہ پہ. جملہ اسمیہ پہ ہمیں یاد رکھنا چاہیے کہ جملہ اسمیہ اس جملے کو کہتے ہیں جو اسم سے شروع ہو. بس یہ ڈیفینیشن آ گئی جملہ اسمیہ. ٹھیک ہے. پھر ہم نے جانا کہ جملہ اسمیہ کے دو پارٹ ہوتے ہیں. پہلے پارٹ کو کہتے ہیں مبتدا, جو عموماً معرفہ ہوتا ہے. عموماً جب میں کہتا ہوں تو میکسیمم یعنی 99% آپ یہ رول دیکھیں گے کہ مبتدا جو ہے وہ معرفہ مینس پراپر ناؤن, جبکہ خبر جو دوسری پارٹ ہوتی ہے جملہ اسمیہ کی وہ عموماً نکرہ ہوتی ہے, یعنی وہ کامن ناؤن ہوتا ہے. یہ پہلا رول ہمارے پاس ہے جملہ اسمیہ کا. دوسرا رول کیا ہے, وہ یہ ہے جو خبر ہے وہ جنس, عدد اور اعرابی حالتوں میں مبتدا کے مطابق ہوتی ہے. اب دو رولز ہیں جملہ اسمیہ کے. ایک رول یہ ہو گیا کہ مبتدا عموماً معرفہ ہوگا اور جبکہ خبر عموماً نکرہ ہوگی. یہ تو پہلا رول ہو گیا. دوسرا رول یہ ہے کہ خبر جو ہے, اب چونکہ ہم نے پڑھا کہ اسم کے بارے میں ہمیں چار چیزیں جاننی, جنس, عدد, وسعت اور اعراب. سب سے پہلے ہم نے وسعت اٹھا لی. وسعت کے اعتبار سے ہم نے دیکھا کہ جو مبتدا ہے وہ ہمارے پاس معرفہ ہے اور خبر جو ہے وہ نکرہ ہے. ٹھیک ہے جلال صاحب؟ اب ہم دیکھیں گے باقی جو تین اعتبارات ہیں جیسے جنس, عدد اور اعراب. ان حالتوں میں یہ مبتدا اور خبر میں کیا مطابقت ہے. ہم نے جانا کہ خبر اور مبتدا باقی تین اعتبارات سے جیسے جنس ہے, عدد ہے یا اعرابی حالت ہے وہ مبتدا کے مطابق ہوتی ہے. مبتدا مان لیجئے اگر ہمارے پاس ایک ہے تو خبر بھی ایک ہوگی. مبتدا اگر ہمارے پاس جنس کے اعتبار سے مذکر ہے تو خبر بھی مذکر ہوگی, اور مبتدا اگر ہمارے پاس اعرابی حالت میں رفع میں ہوگا تو خبر بھی رفع میں ہوگی. تو اس کا مطلب ہے کہ تین اعتبارات سے, چار میں سے تین اعتبارات جنس, عدد اور اعراب, خبر جو ہے یہ مبتدا کے مطابق ہوتی ہے, یہ فالو کرتی ہے مبتدا کو. مبتدا اگر واحد ہوگا تو خبر بھی واحد ہوگی, مبتدا اگر مذکر ہوگا خبر بھی مذکر ہوگی, مبتدا اگر معرفہ جس کو ہم نے کہا نام دے دیا رفع حالت میں ہوگی
تو خबर بھی رفع حالت میں ہوگی. سمجھ رہے ہیں بات؟ مگر ایک اعتبار میں مبتدا اور خبر میں ڈفرنس ہے, وہ ہے وسعت. مبتدا عموماً معرفہ ہوتا ہے جبکہ خبر عموماً نکرہ ہوتی ہے. بس اس ڈفرنس کی وجہ سے یہ ہمارے پاس جملہ اسمیہ بن کے آ جاتا ہے. ٹھیک ہے, اس میں صرف ایک استثناء یعنی ایک آپ ایکسیپشن یاد رکھیے گا, وہ یہ ہے کہ اگر مبتدا جمع مکسر غیر عاقل کی جمع ہو, اگر مبتدا ہمارے پاس کسی غیر عاقل کی جمع ہو تو اس وقت آپ خبر واحد مؤنث دیکھیں گے. اس وقت یہ رول جو ہے, یہ سیکنڈ رول فالو نہیں ہوتا. میں اس کی ایگزامپل آپ کو دے دوں گا. ابھی آپ یہ جو امپورٹنٹ یعنی جو رولز ہے ان کو آپ فالو کیجیے. میرے ساتھ جو ساتھی ہے اگر وہ اس چیز کو فالو کر رہے ہیں جو میں بھی آپ کے سامنے عرض کر رہا ہوں, تو تب ہم دوسرے لیول پہ آ جائیں گے. کیا آپ میرے ان تمام جو میں نے آپ کے سامنے رولز بتائے جملہ اسمیہ کے, ان کو آپ فالو کر رہے ہیں؟ جلال صاحب اور باقی ساتھی میں دیکھ رہا ہوں, یا جو بہنیں ساتھ میں ہیں اگر وہ مجھے چیٹ باکس میں بتائیں کہ وہ فالو کر رہے ہیں یا نہیں کر رہے ہیں, تب میں آگے بڑھوں گا. اگر وہ نہیں کر پا رہے ہیں فالو, تو میں آگے بڑھنے سے پہلے اس چیز کو مزید آپ کے سامنے پھر سے اس کی ایک بار یادگی کروں گا. جلال صاحب آپ اس کو فالو کر رہے ہیں صحیح سے؟ جی صاحب ابھی تھوڑا کلیئر ہو گیا میرے کو. ایکچولی وہ جو اسمیہ مطلب نیم کے لیے ہوتا ہے نا, تو وہ حساب سے آئی واز بٹ کنفیوژن. اصل میں کیا ہے کہ ہمارے پاس صرف جملے کی دو قسمیں ہیں عربی میں, جملہ اسمیہ اور جملہ فعلیہ. جو بھی جملہ اسم سے شروع ہو, نام سے شروع ہو, وہ جملہ اسمیہ ہے. اور جو بھی جملہ فعل سے شروع ہو, جیسے یہاں پر جملہ فعلیہ میں نے ذہبہ سے شروع کیا ہے. ذہبہ جو ہے یہ اسم نہیں ہے, یہ فعل ہے. اب آپ بتا سکتے ہیں کیسے؟ میں نے آپ کو بتایا اسم کو پہچاننے کے دو رولز ہیں, یا تو الف لام لگا ہوگا یا پھر آخر میں تنوین ہوگی. اب ذہبہ میں کون سا رول فالو ہو رہا ہے؟ کوئی رول فالو ہو رہا ہے اسم کا؟ نہیں ہے, اس میں ذہبہ میں نہیں ہے نا. کلیئر ہو گیا نا, تو یہ اسم نہیں ہے. تو یہ کیا ہے؟ یہ ہم یا تو ہم بتا سکتے ہیں فعل ہے یا بتا سکتے ہیں حرف ہے. اور چونکہ ہم نے ابھی فعل پڑھا نہیں, تو ابھی آپ اس کو چھوڑ دیجئے. صرف آپ ابھی دماغ میں یاد رکھیے گا کہ یہ اسم ہے نہیں, کیونکہ اسم جاننے کے لیے یا تو اس لفظ پر الف لام لگا ہوگا یا پھر اس کے آخر میں تنوین ہوگی. اس طرح ہمیں پتہ چلے گا یہ اسم ہے. جیسے جملہ اسمیہ کی ابتدا جو ہے الولد سے ہو رہی ہے, تو یہ اسم ہے نا. جبکہ جملہ فعلیہ کی ابتدا ہو رہی ہے ذہبہ سے, اور ذہبہ اسمیہ نہیں ہے, یعنی کوئی اسم نہیں ہے. تو اس جملے کو ہم جملہ فعلیہ کہیں گے کیونکہ ذہبہ فعل ہے, اور جبکہ اس جملے کو ہم کہیں گے جملہ اسمیہ کیونکہ یہ اسم سے شروع ہوتا ہے. تو یہ امپورٹنٹ چیز آپ کو یاد رکھنا چاہیے, جملہ اسمیہ اور جملہ فعلیہ کی کیا قسم ہے. یہ تو چونکہ میں ابھی آپ کو جملہ پڑھا رہا ہوں, دونوں چیزیں میں نے آپ کو بتا دی تاکہ آپ کو پتا چلے کہ جملے کی اصل میں دو ہی قسمیں ہیں. اصل میں ابھی جو ہم شروع کریں گے اور آخر تک پڑھیں گے وہ صرف ہم جملہ اسمیہ اٹھائیں گے, اور جب ہم اس میں اسمیہ کے تمام قواعد, تمام رولز فالو کریں گے, پڑھیں گے اچھی طرح سے, اس کے بعد ہم جملہ فعلیہ کے اوپر آئیں گے, اور پھر آپ رولز دیکھیں گے جملہ فعلیہ کے کیا ہے. ٹھیک ہے, ابھی ہم نے جو پڑھا جلدی جلدی کوئک لک کرنے کے لیے, وہ یہ پڑھا کہ جملہ اسمیہ جو ہے اس کے دو جز ہیں. پہلے جز کو کہتے ہیں مبتدا, جبکہ دوسرے جز کو کہتے ہیں خبر. مبتدا عموماً معرفہ ہوتا ہے جبکہ خبر عموماً نکرہ ہوتی ہے. یہ پہلا رول ہے. دوسرا رول یہ ہے کہ خبر جنس, عدد اور اعرابی حالتوں میں مبتدا کی مطابقت کرتی ہے. صرف ایک ایکسیپشن ہے کہ اگر مبتدا جمع مکسر غیر عاقل کی جمع ہو, یعنی غیر عاقل کی جمع اگر اس مبتدا ہو تو اس کی خبر جو ہے وہ واحد مؤنث ہوگی. اس وقت یہ دوسرا رول فالو نہیں ہوگا. چلے ہم تھوڑا سا آگے بڑھیں گے. جیسا کہ میں نے آپ کو بتایا جملہ اسمیہ کے قواعد ہم پڑھ رہے ہیں. اب میں آپ کے سامنے تھوڑے سی چیزیں بتاؤں گا تاکہ آپ کو کنفیوژن کلیئر ہو جائے کہ ہم نے جو ابھی تک مرکب ناقص پڑھے اور وہ کیسے ڈیفرنٹ ہے ہمارے اس جملے سے جس کو ہم نے مرکب تام نام دے دیا. دیکھیں سب سے پہلا امپورٹنٹ قانون جو ہے وہ ہے مرکب توصیفی اور مرکب اشاری کو ہم نے پڑھا تھا.
مرکب توصیفی اور مرکب اشاری کو ہم نے یہ کہا تھا کہ یہ دونوں جو ہے یہ مرکب ناقص کی قسمیں، ان کا پورا مفہوم نہیں ہوتا، کیونکہ مرکب توصیفی میں موصوف اپنے صفت کے چاروں اعتبارات سے مطابقت رکھتا ہے۔ اسی طرح مرکب اشاری میں ہم نے جانا کہ جو اشارہ ہوتا ہے مشار الیہ جو ہے چاروں اعتبار سے اسم اشارہ کی مطابقت کرتا ہے، ٹھیک ہے۔ اسی لیے ہم نے مرکب توصیفی اور مرکب اشاری کو بتایا تھا کہ یہ ناقص مرکبات ہیں۔ اگر ہم مرکب توصیفی یا مرکب اشاری کو چاہتے ہیں کہ ان کو جملہ بنائیں تو کیسے جملہ بنا سکتے ہیں؟ ایسے جملہ بنا سکتے ہیں کہ اگر ہم مرکب توصیفی اور مرکب اشاری کے پہلے حصے کو معرفہ بنائیں اور دوسرے حصے کو نکرہ بنائیں، اس وجہ سے کیا ہوگا کہ مرکب توصیفی اور مرکب اشاری یہ مرکب توصیفی اور مرکب اشاری سے نکل کر جملہ اسمیہ بن جائے گا، مرکب تام بن جائے گا۔ مثال کے طور پر آپ کے سامنے میں مثال دوں، اس سے کلیئر ہو جائے گا۔ مرکب توصیفی میں ہم پڑھتے ہیں الولد الصالح، یعنی جو موصوف ہمارے پاس ہے الولد اور اس کی جو صفت ہم پڑھ رہے ہیں الصالح، آپ دیکھیے الولد بھی معرفہ ہے، الصالح بھی معرفہ ہے، کیونکہ ہم نے رول پڑھا ہے مرکب توصیفی کا کہ موصوف چاروں اعتبارات سے اپنی صفت یا صفت اپنے چاروں اعتبارات سے موصوف کی مطابقت میں ہوتی ہے۔ آپ دیکھیں موصوف الولد معرفہ ہے تو صفت بھی معرفہ ہوگی۔ اگر ہم چاہتے ہیں کہ اس مرکب توصیفی کو ہم جملہ بنائیں تو ہم کیا کریں گے؟ اس الولد کو الولد ہی رکھیں گے، معرفہ ہی رکھیں گے، مگر اس الصالح کو ہم بنائیں گے صالحن، اس کو ہم نکرہ لائیں گے۔ نکرہ کیسے لائیں گے؟ الف لام کاٹ کر آخر میں جو الصالح ایک پیش تھا اس کو دو پیش بنائیں گے، تو یہ ہمارے پاس کامن ناؤن بن گیا۔ مرکب یہ جو ہمارے پاس معرفہ تھا یہ نکرہ بن گیا، تو الولد صالح کا ترجمہ بن جائے گا لڑکا نیک ہے۔ اب یہ ہے کا ترجمہ کہاں سے آ گیا؟ اسی لیے میں نے عرض کیا تھا ہے کا ترجمہ آیا جب ہم نے مبتدا اور خبر کے جو رولز ہیں ان کو فالو کیا۔ مبتدا کے کیا رول ہے؟ مبتدا کا رول ہے کہ وہ معرفہ ہوتا ہے، اور خبر کا کیا رول ہے؟ خبر کا رول ہے وہ نکرہ ہوتا ہے۔ معرفہ نکرہ کی کمبینیشن کی وجہ سے آخر میں ہے آ گیا اور یہ مکمل جملہ بن گیا۔ اس سے پہلے الولد الصالح یہ جملہ نہیں تھا، یہ مرکب توصیفی تھا جس میں موصوف اپنے صفت یا صفت اپنے موصوف سے مطابقت رکھتا ہے چاروں اعتبارات سے۔ جبکہ ہم نے دیکھا مرکبی تام میں جس کو ہم نے نام دیا تھا جملہ اسمیہ، ابھی جو آپ پڑھ رہے ہیں اس میں جو پہلا حصہ ہوتا ہے مبتدا وہ ہمارے پاس معرفہ ہے، جبکہ دوسرا حصہ جو اس کی خبر ہے وہ نکرہ ہے، الولد صالح لڑکا نیک، ٹھیک ہے۔ اسی طرح مرکب اشاری میں ہادہ جو ہے معرفہ ہے، الولد بھی معرفہ ہے، کیونکہ ہم نے پڑھا تھا مرکب اشاری میں جو مشار الیہ اور اسم اشارہ یہ چاروں اعتبارات سے مطابقت رکھتے ہیں، اگر یہ معرفہ ہے تو یہ بھی معرفہ ہے۔ مگر اس کو جملہ کیسے بنائیں گے؟ ہم کیا کریں گے؟ ہم لکھیں گے ہادہ، یہ آلریڈی معرفہ ہے، پھر ہم الولد کو ال نکال کے لکھیں گے ولدن، تو یہ معرفہ اور یہ نکرہ، معرفہ نکرہ کی کمبینیشن کی وجہ سے یہ مرکب اشاری جو ہے تبدیل ہو گیا جملے میں، جملہ اسمیہ میں ترجمہ آ گیا یہ لڑکا ہے، یہ لڑکا ہے۔ میری بات آپ سمجھ رہے ہیں جلال صاحب؟ یہ کلیئر ہو گیا؟ جی صاحب جزاک اللہ۔ تو یہاں پر تھوڑے ہمارے کو جی ایک ایگزامپلز کچھ ہم کو پریکٹس کرنے کے لیے دے سکتے ہیں صاحب آپ؟ بالکل بالکل، اس میں میں کیا کروں گا کہ یہ جو ابھی آج جو ہم نے پڑھا، آپ انشاءاللہ ابھی واٹس ایپ گروپ میں جو ہمارا ہے اس میں آپ کو ایک کمپلیٹ ایک شیٹ دوں گا جس میں آپ جملے کی جو آپ یہ دیکھیں گے معرفہ نکرے کی کمبینیشن آپ دیکھیں گے، ٹھیک ہے۔ اس میں آگے ہم بھی پڑھیں گے انشاءاللہ، آپ ابھی تھوڑا سا توجہ رکھیں، ہم بھی بہت سارے چیزوں کو ہم کلیئر کریں گے، مگر ابھی چونکہ میں آپ کو رولز پڑھا رہا ہوں تو رولز پڑھنے کے وقت تھوڑا سا لگتا ہے کہ ہم پڑھ کیا رہے۔ اصل میں مجھے جو ابھی بتانا ہے اور آپ نے شاید ابھی جو سمجھا ہے وہ یہ کہ جملہ اسمیہ کس کو کہتے ہیں،
اور जुमला इस्मिया के जो दो पार्ट्स हैं, एक पार्ट को मुब्तदा कहते हैं, सेकंड पार्ट को उसकी खबर कहते हैं। हमें पता चलना चाहिए कि जो मुब्तदा है उसके क्या रूल्स है और जो खबर है उसके क्या रूल्स है। उसके सिर्फ दो रूल्स है। पहला रूल, मुब्तदा जो है वो मारिफा होता है और खबर जो है वो नकरा होती है अमूमन, पहला रूल। दूसरा रूल, मुब्तदा के बाकी जो तीन अज्जा है वो अपने यानी खबर के जो तीन अज्जा है वो मुब्तदा के मुताबिकत में होते हैं। क्योंकि आपको मैंने चार चीजें पढ़ाई थी इसम के बारे में, एक जिन्स, अदद, उसके बाद वसअत और आराबी हालत। ये चार चीजें हम जानते हैं जब भी हम इसम पढ़ते हैं, ठीक है ना। उसमें से सिर्फ एक चीज में डिफरेंस है, वो है वसअत। तो मुब्तदा जो है वो मारिफा है और उसकी खबर नकरा है। बाकी जो तीन हो गए, जिन्स, अदद और आराबी हालत, जो मुब्तदा की होगी वही खबर की होगी। समझ रहे हैं बात। फिर आपको मैं अभी इस चार्ट में दूसरे स्लाइड में कंपैरिजन, एक कंपैरेटिव स्टडी करा रहा हूं कि मुरक्कबी तौसीफी या मुरक्कबी इशारी और इसका क्या डिफरेंस है इसम के साथ। क्योंकि आपने ऐसे ही जुमले देखे, ऐसी ही बनावट देखी जब हम मुरक्कबी तौसीफी या मुरक्कबी इशारी पढ़ रहे थे। उस वक्त मैंने आपको बताया ये नामुकम्मल जुमले हैं, ये मुकम्मल जुमला नहीं है। अब मैं आपको जुमला बता रहा हूँ, शायद आपके पास कंफ्यूजन होगा कि उसमें और उसमें ज्यादा फर्क तो है नहीं। उसी फर्क को मैं मिटाना चाह रहा था कि जब हम मुरक्कबी तौसीफी पढ़ते हैं उसमें हम देखते हैं कि जो दो अस्मा हमारे पास है, सिफत और मौसूफ, इसमें चारों एतबारात से मुताबिकत होती है, चाहे जिन्स हो, अदद हो, वसअत हो और आराबी हालत हो। जबकि इसम जो है जुमला इस्मिया, इसमें जो वसअत है यानी कॉमन नाउन और प्रॉपर नाउन, उसमें मुताबिकत नहीं है। उसमें हमारे पास जो मुब्तदा है वो मारिफा होता है और जबकि हमारे पास जो खबर है वो नकरा होती है। बाकी जो तीन एतबारात हैं वो आपस में मुताबिकत रखते हैं, ठीक है। अब फिर मैंने आपको यहाँ पर मिसालें दी कि मुरक्कबी तौसीफी और मुरक्कबी इशारी को हम कैसे मुरक्कबी नाकिस से निकालकर एक मुकम्मल जुमला बना सकते हैं या मुरक्कबी ताम बना सकते हैं। उसमें भी मुरक्कबी ताम की पहली किस्म यानी जुमला इस्मिया बना सकते हैं, वो मैंने आपको इस चार्ट में बताया। इंशाअल्लाहुल मुस्तान इस टॉपिक को हम मजीद अगले लेक्चर्स में पढ़ेंगे, क्योंकि अभी हम 5-6 लेक्चर्स कंटिन्यूअस सिर्फ जुमला इस्मिया के बारे में पढ़ेंगे। और इंशाअल्लाह आप कुछ जो जुमले हैं आपको मैं आपके व्हाट्सएप ग्रुप में डाल देता हूं, ताकि आपको ये समझ में आ जाए कि मुब्तदा और खबर में क्या फ़र्क आ जाता है। और जो आप देखेंगे दो अस्मा, उसमें आप प्रॉपरली देखेंगे कि मुब्तदा और खबर में कॉमन नाउन और प्रॉपर नाउन, यानी मुब्तदा हमेशा प्रॉपर रहता है और जो उसकी खबर है वो कॉमन होती है और बाकी चारों एतबारात से ये आपस में मुताबिकत रखते हैं। इंशाल्लाह इन चीज़ों को मैं आपके व्हाट्सएप ग्रुप में डालूंगा। और इस टॉपिक को बड़ा अहम और इम्पोर्टेंट मान लीजिएगा और रेगुलर रहिएगा, ताकि आपको जो मजीद रूल्स है वो क्लियर हो जाए। इंशाल्लाह अगले लेक्चर में मिलेंगे। अल्लाह तबारक व तआला से दुआ है हमारा ये सफ़र आसान बनाए। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि तआला व बरकातहू।